रात यूं दिल में तेरी खोई हुई जैसे वीराने में चुपके से बाहर आ जाए। अस्सलाम वालेकुम। देखिए तो मैं आज याद कर रही हूँ नैरा नूर को, फैज़ साहब को, और ख़ैर से हमारे दोस्त अरशद महमूद के म्यूज़िक को। अल्लाह उनको सलामत रखे। बहुत ही प्यारा म्यूज़िक बनाते थे, ख़ास तौर पे उन्होंने फैज़ के लिए तो बहुत काम किए। फैज़ साहब एक अहद थे, एक ऐसे शायर थे जिन पे कि नस्लें फ़ख्र करती हैं, और उनका कलाम हर नस्ल की समझ में आता जा रहा है। यानी हमसे पिछली नस्लों की समझ में आया, फिर हमने समझा, अब अगली नस्लें भी जब उनको एडमायर करती हैं तो बड़ा अच्छा लगता है। बड़े लोग थे ये, बड़े लोग थे, बड़ी बातें करते थे, बड़े आदर्श थे इनकी, बड़े इनकी आइडियोलॉजी थी। और याद करती हूँ तो बहुत से ऐसे लोगों के साथ उठना बैठना, फैज़ साहब से तो मैं एक दो दफ़ा ही मिली थी, मैं इतना उनके पास बैठ नहीं सकी। ज़ाहिर है मेरे फादर के बहुत क्लोज़ दोस्तों में नहीं थे, उनके बहुत क्लोज़ दोस्तों में थे मुमताज़ मुफ्ती साहब, इब्न इंशा साहब, कुदरतुल्ला शहाब साहब, अक्सी मुफ्ती साहब, मुन्नू भाई, डॉक्टर अनवर सज्जाद, सिबत हसन ज़ैगम। ये बहुत से लोग ऐसे हैं जिनको शायद आप उस तरह से जो तो लिखने पढ़ने वाले लोग हैं उनको याद करते हैं, उनको जानते हैं। फिर हामिद मीर के वालिद प्रोफेसर वारिस मीर भी हमारे घर में आते थे। बहुत से साफ़ियों में नज़ीर नाजी साहब आते थे हमारे घर, और बचपन में जो हमारे अब्बा के घर के विज़िटर्स थे वो ऐसे ही होते थे, अखबारी लोग, आइडियलिज्म पे यकीन रखने वाले लोग, मुहिब्बे वतन लोग, सच लिखने वाले लोग। ख़ास तौर पे मैं अपने वालिद का क्या कहूँ, अहमद बशीर साहब, वो तो कहीं कॉम्प्रोमाइज़ करने को तैयार ही नहीं थे। फिर उनको मुझे याद पड़ता है इंशा चचा, इब्ने इंशा को हम इंशा चचा कहते थे, वो कई दफ़ा समझाते थे कि तू लड़ पैना हर जगह हर बंदे ना, तू कितने ते गल बना के रख, तो मुश्किलें भी उठाते थे। और ज़ाहिर है कि अपनी बात और सच कहने की मुश्किलें तो उठानी पड़ती हैं। हम थोड़े डरपोक निकले क्योंकि हम वो बहादुरी नहीं दिखा सके जो उन लोगों ने दिखाई। बहुत से लोग हैं, बहुत से लोग हैं, आई रहमान साहब मेरे वालिद के करीबी दोस्तों में से, तो ये वो दानिश्वर, वो मुफक्किर, वो सोचने वाले लोग थे जिनको पाकिस्तान से, लोगों से, यानी सिंसेयरली उनको मोहब्बत भी थी और फिक्र भी थी। फिर उनके बाद की नस्लों में जो सहाफ़ी आए वो फिर उनके फॉलोअर्स भी थे। फिर बाद में जब ये न्यूज़ चैनल आए तो फिर सिजलिंग सहाफ़ी आए। ज़माना बदलते बदलते कहाँ आ गया। कुछ लोग तो ज़ाहिर है कि इस लीग के जो थे, जो सियासी और समाजी और माशरती या माशी हालात पे नज़र रखते थे, लेकिन कुछ लोग तो ज़ाहिर है कि फिल्मी सहाफ़ी भी थे। उसमें भी कुछ ऐसे भी सहाफ़ी थे जिनकी कोई किसी किस्म की नॉलेज ही नहीं थी किसी चीज़ पर। खैर एक लंबी बहस है। तो आज मैं ना अपनी किताबों की तरफ, मेरे पास कुछ किताबें यहाँ रखी हैं। वैसे तो मैं आपको क्या बताऊँ, मैं बहुत तालीम आफ्ता घर से हूँ, लेकिन मैं इतनी क्लेम नहीं कर सकती कि मैं भी कोई तालीम आफ्ता। हमारा कुछ ऐसा था कि किताबें चारों तरफ थी, और मेरे वालिद के कमरे में लगा होता था एक बहुत बड़ा पोस्टर जिसमें लेनिन, माओ, माओज़ेदुंग इनके अलावा थे वो चेगुवेरा, अच्छा फिर इसी तरह के जो रेवोल्यूशनरी लोग थे उनकी तस्वीरें लगी होती थी, और वो उनके बड़े आइडियलिस्ट लोग, आइडियल उनके आइडियल थे। और किताबें चारों तरफ थी, और अब्बा की एक मेज़ थी और एक कुर्सी थी, और अब्बा थे कि लिखते और पढ़ते, लिखते और पढ़ते, लिखते और पढ़ते, और बस ना कोई जाना आना, आना आना, कहीं घूमना ना फिरना, कोई आ जाता था तो मिल लेते थे। और वो भी उनके टाइप के ही लोग आते थे, मतलब जैसे उनके टाइप के लोग होते थे। तो देख रही थी कि मेरे पास भी बहुत किताबें थीं, कुछ अब्बा के घर की भी हैं, कुछ मुझे तोहफे में दी मेरे दोस्तों ने, शायर हैं बहुत से, कुछ बड़े लोगों ने दी, अमजद इस्लाम अमजद साहब ने दी, अनवर साहब ने मुझे बहुत अच्छी किताबें दी, फिर अयूब खावर मेरे बड़े अच्छे दोस्त हैं, वो शायर भी बहुत अच्छे हैं, डायरेक्टर भी रह चुके हैं, उनकी किताबें हैं, बेशुमार किताबें हैं, बानो कुदसिया साहिबा की, अशफाक अहमद साहब की, कुदरतुल्ला शाह की, ये सब किताबें। किसी ने मुझसे एक दिन कहा था कि आप उनकी बातें किया करें, मैं उनकी क्या बातें करूं, मैं क्या कहते हैं ना, पिद्दी का शोरबा,
لیکن یہ اچھا ہوا کہ میری زندگی میں ان کے ساتھ کچھ انٹریکشن کا مجھے موقع ملا. اور شہاب صاحب جو تھے وہ, میں تو خیر اس وقت کوئی, میرا خیال ہے تھرڈ ایئر میں پڑھتی تھی, تو وہ تھے انفارمیشن سیکرٹری تھے اسلام آباد میں, اور انہوں نے, میرے والد ان کے ساتھ تھے, ڈی جی تھے اسٹیٹ فلم اتھارٹی کے, تو اس زمانے میں فلم کا ایک ڈپارٹمنٹ بنا تھا اور نیف ٹیک بھی تھا. تو شہاب صاحب نے پھر وہاں ابا کو اپنے ساتھ رکھا, اور پھر جب ضیاء الحق صاحب آئے تو پھر یہ ایسے ڈپارٹمنٹس بند کرنے پڑے کیونکہ ان کے خیال میں یہ اسلام خطرے میں تھا. تو پھر اس کے بعد پھر ابا نے جرنلزم شروع کر دیا. تو شہاب صاحب کے گھر ہم جایا کرتے تھے, اور عید پر شہاب صاحب کے گھر, مقداد مفتی صاحب کے گھر, ابا کے مستنصر جاوید بھی ایک دوست تھے, پھر ایسے بہت سارے لوگوں کے گھر ہم جاتے تھے جن سے کہ ہمارے والد کے تعلقات تھے, اور لاہور میں تو تھے ہی تھے, منو بھائی آتے تھے, ہم ان کو منو بھائی چاچا کہتے تھے. چلیے آئیے آپ کو اپنی کتابیں دکھاتے, تھوڑی بہت بچ گئی کیونکہ بڑا گھر تھا پہلے, پھر اس کے بعد ایک اور اپارٹمنٹ تھا جو تھوڑا سا اس سے بڑا تھا, تو پھر اور کتابیں, بہت کچھ ڈاؤن سائز کیا, وہ بوریوں میں بھر کے رکھی ہوئی. چھوٹا سا ایک میرے پاس بک رہ گیا جس میں میرے پاس بڑے خزانے ہیں, میں آپ کو دکھاتی ہوں کہ میرے پاس کیا, اور یہ بھی یقین کر لیں کہ میں نے یہ 40-50 کتابیں پڑھی بھی ہوئی ہیں شکر اللہ کا. اچھا تو جی یہ میرا اب چھوٹا سا بک ریک رہ گیا ہے, بہت سارے ریکس تھے اب کم ہوتے ہوتے, اس میں کچھ اوارڈ رکھ دیے, کچھ میری یہ پیاری سلطانہ صدیقی کی تصویر ہے. ہاں ایک تصویر اور بڑی دلچسپ ہے, یہ ہے گلزار صاحب جو کہ انڈین شاعر بھی ہیں, بہت بڑے دانشور بھی ہیں, ڈائریکٹر بھی ہیں, ان کی بڑی یادگار فلمیں, بڑے پیارے گانے, ہم کیا کیا ان کے گانے یاد کریں. آپ کو مزے کی بات بتاؤں, میں گئی بامبے میں اور اسما گئے تھے, کوئی میرے خیال 10-12 سال پہلے کی بات ہے, اور ہم ان کے گھر گئے, ان کے کسی دوست نے ہمارے ہاتھ اچار بھی بھیجا تھا, اور میری بہن نیلم احمد بشیر سے ان کی کچھ خط و کتابت بھی تھی. اچھا میرے والد کی جو کتابیں ہیں اس میں سے آخری کتاب تھی جو کہ پارٹیشن کے پرسپیکٹیو میں تھی, اور وہ ان کو بڑی پسند تھی, اور یہ اس پہ فلم بنانا چاہتے تھے, تو میں اس حوالے سے ملی. اچھا مزے کی بات بتاؤں, ان کو کچھ پتہ نہیں تھا کہ میں کون ہوں یا میں کیا کرتی ہوں. ان کے گھر وہ آئے, کیا نام ہے, انو ملک, ہاں وہ ان کو کوئی گانا سنانے آئی, انہوں نے کہا آئی آئی میں آپ کو ملواتا ہوں, بھائی یہ پاکستان سے آئی ہیں اور یہ ہمارے بڑے ہی محترم صحافی ہیں, ادیب ہیں, دانشور ہیں, اور ان کا ایک ناول ہے دل بھٹکے گا, اور میں اس پہ فلم بنانا چاہتا ہوں, لیکن وہ بیمار ہیں, تو تعارف کراتے رہے. اور ان کی بہن نیلم بھی بہت اچھی افسانہ نگار ہے, نیلم بھی ان سے مل چکی تھی. میں تو چپ رہ گئی, میں نے ذرا نہیں کہا کہ میں بھی کوئی مطلب کسی چیز ہوں. میں اس حوالے سے ملی تو مجھے بڑا اچھا لگا, اور مجھے بہت ایک اچھی فیلنگ آئی کہ میرا اتنا معتبر حوالہ ہے اپنے والد کے حوالے سے, تو میں چپ ہی کر گئی. میں نے کہا بس ٹھیک ہے, ان کو جتنا پتہ یہی ٹھیک ہے. سو بہرحال بڑا اچھا رہا ان کے ساتھ, دیکھیں کتنے پیار سے مل رہے ہیں, اور پھر انہوں نے ہمیں پھر کھانا وانا بھی کھلایا, اور بڑے مزے سے ہم سے باتیں بھی کی. خیر جی تو کتابیں یہ ہیں ہمارے پاس, کیا کیا ہے, یہ فیض صاحب کی نسخہ ہے وفا ہے, پھر ایم ایف حسین کی بھی ایک کتاب ہمارے پاس ہے, وہ بھی میں آپ کو, بڑے پینٹر ہیں بھائی, سوری یہ دیکھیں ان کی کہانی اپنی زبانی, اور یہ انہوں نے یہ یہاں آئے تھے کبھی بہت سال پہلے, تو یہ انہوں نے اپنے سگنیچرز کے ساتھ دی ہے. اچھا پھر راجہ گدھ ہے جو بانو قدسیہ کی بڑی مشہور ناول ہے, میں نے 2 دفعہ پڑھا ہوا ویسے, اور اپنی فیملی کی تو بہت کتابیں ہیں, نیلم باجی کی کتاب 4 چاند ہے, ایوب خاور کی شاعری کی کتاب ہے, اس کا اتنا پیارا نام ہے تمہیں جانے کی جلدی تھی, بڑے اچھے شاعر ہیں ایوب خاور, بڑی دوستی میری اتنی زیادہ کہ میں فون کر کے ان کو کہتی ہوں کہ تم نے مجھے فون کیوں نہیں کیا اتنے دنوں سے, ہیں میں تو اتنی مشہور ہوں تم نے مجھے فون ہی نہیں کیا, تمہیں کوئی جانتا ہی نہیں. وہ آگے سے وہ بھی کچھ کہہ رہا تھا, ہاں تو تم بھی تو گمنام ہو, تم پرانے زمانے کی ایکٹریس ہو, تمہیں کون پوچھتا ہے, تو میں کہتی ہوں ہاں ہاں تو تم تو پرانے زمانے کے ڈائریکٹر ہو. میرا بڑا پیارا ان کے ساتھ ایک دوستی کا رشتہ ہے, کمال کے شاعر ہیں, کبھی پڑھیے گا آپ کو مزہ آئے گا. اچھا اور اس کے علاوہ ہاں شہاب نامہ, کسی نے مجھے کہا آپ نے شہاب نامے کی بات نہیں کی, کیسے ہو سکتا ہے میرے پاس نہ ہو. شہاب صاحب ایک بڑی ہی دھیمی طبیعت کے ایک بہت ہی اسپرچوئل سے انسان تھے, اور کم گو تھے, لیکن اس کتاب میں بہت کچھ ایسا ہے جو آپ ان کے بارے میں پڑھیں گے تو آپ جان جائیں گے کہ شہاب صاحب کیا تھے. اور میرے ابا کی کتابوں میں بھی اتنی ساری کتابیں, ابا کی پھپھی کی بھی 12 کتابیں ہیں, اور باجی کی بھی 12-13 کتابیں ہیں. ابا کی یہ کتاب جو خاکوں کی ہے, جو ملے تھے راستے میں, اس میں ابا نے بڑے بڑے لوگوں کے ساتھ جو وقت گزارا ہے ان کے بارے میں خاکے ہیں, جس میں مولانا چراغ حسن حسرت, مولانا حسرت موہانی, پھر میرا جی, پھر کرشن چندر, اور جو بامبے میں ابا نے کچھ وقت گزارا, اور بہت سارے اور لوگ ہیں بہت سارے, میں اس میں آپ کو کیا بتاؤں. لیکن اتنی کوئی دلچسپ کتاب ہے, اس کی ہم نے سلور جوبلی کی تھی ابھی پچھلے سال, اور یہ دوبارہ اس کا ایک ایڈیشن آیا ہے, سو آپ کو اگر موقع لگے تو یہ ضرور پڑھیے گا, عکس نے چھاپی ہے یہ, ٹھیک ہے. اور اس کے علاوہ ہمارے پاس کتابیں تو بہت ساری ہیں, کیا کیا بتاؤں,
نیلم باجی کی کتاب ہے تاؤس فقط رنگ، یہ میری بہن بڑی سینسیٹیو، سوری اوئے ہائے، یہ عرفان احمد عرفی کی افسانوں کی کتاب ہے، یہ بھی بڑے پیارے ہمارے دوست بھی ہیں، اور کیا انہوں نے شارٹ اسٹوریز لکھی ہیں، تو تڑپ گئی پڑھ کے. تو کہنے کی بات یہ کہ یہ چیزیں جب آپ پڑھتے ہیں نا، تو کتابیں آپ کو کسی اور دنیا میں لے جاتی ہیں، امیجنیشن میں آپ کہیں سے کہیں پہنچ جاتے ہیں. میں ایک بات کہوں گی بڑے دکھ سے، کہ اب جہاں ہم پہنچ گئے ہیں، شاید لوگوں کے پاس کتابیں پڑھنے کا ٹائم نہیں. لوگوں کو کیا کہنا، میرے پاس ہی نہیں ہے، اللہ جانے کہ پتہ نہیں کس کھچ میں پڑی ہوئی ہوں میں بھی. کھچ، صبح اٹھ کے چلی جاتی ہوں شوٹنگ پہ، رات کو آ جاتی ہوں، اس کے بعد باجانی بجانے کا ٹائم مل رہا جو خریدا بڑے شوق سے، ایک دن بیٹھی تو گاڑی آ گئی، تو اب یہ ہے کہ ابھی کہیں جا رہی ہوں ایئرپورٹ. تو بہرحال ایک بہت پیارا یہ ماحول تھا جس میں کی کتاب پڑھی جاتی تھی. ہم بچوں کی کتابیں بھی پڑھتے تھے، ہمارے بچپن میں ناول ہوتے تھے، پر ایک اچھی سپورٹ تھی. میری تو دادی جو ہیں انہوں نے منشی فاضل کیا ہوتا تھا، پرانے زمانے کی عورتیں پڑھتی تھیں، ادیب عالم کا کورس ہوتا تھا، تو ہاتھ میں ان کے ناول ہوتا تھا اور ادھر ہانڈی پکڑی ہوتی تھی، اور یہ ناول بانو قدسیہ کے نہیں، ان کے کیا نام ہے، رضیہ بٹ صاحبہ، ان کے ناول ان کے ہاتھ میں ہوتے تھے ہر وقت. جب دیکھو کوئی نہ کوئی انیلا تو سائقہ تو پتہ نہیں، اس طرح کے ان کے بہت سے تھے. وہ بھی بڑی پیاری خاتون تھی. انہوں نے تو مجھے فون کیا تھا جب میں نے پہلا پلے لکھا تھا، اتنے پیار سے، مجھے کیا پتا وہ کہاں سے مجھے میرا نمبر لیا، کہتی تم اتنی پیاری اور اتنی ٹیلنٹڈ، تم نے اتنا اچھا ڈرامہ لکھا نیلی دھوپ، میں نے پہلا پلے لکھا تھا، تو انہوں نے مجھے اپنے کچھ افسانے گفٹ کیے تھے کہ تم ان کی ٹیلی فلمز بناؤ. کیا بتاؤں، دنیا اتنی کمرشل ہوگی کہ اب ٹیلی فلمز کا رواج ختم ہو گیا ہے، چینلز کو 70-70-80-80 ڈراموں کا سیریز چاہیے، سیریل چاہیے، اور بزنس پوائنٹ آف ویو سے جو ان کی لاجک ہے ہم اس کیا کہہ سکتے ہیں. تو وہ افسانے انہوں نے مجھے تحفے کے طور پہ دیے تھے، میرے لیے بڑے قیمتی ہیں. اچھا، اشفاق صاحب کی یہ کتاب بہت قابل ذکر ہے، منچلے کا سودا. اس میں زندگی کا ایسا فلسفہ ہے جو آپ کو صوفیزم سے، اللہ سے، انسانوں سے، دنیا سے، کائنات سے کنیکٹ کرنے میں بہت ساری ہیلپ کر سکتا ہے. یہ ٹی وی پہ چلا تھا ڈرامہ، اور میں یہ ضرور کہوں گی کہ جیسے فردوس جمال صاحب نے اس کو پرفارم کیا تھا، کوئی اور ایکٹر نہیں کر سکتا تھا. کیا انہوں نے اس رول کو پہنا تھا، اور کیا انہوں نے اس کو ادا کیا تھا، اور کیا پروڈکشن تھی، اور یعنی اس طرح کی یہ رسک لے لیتے تھے پہلے زمانے میں ہم لوگ، ہم سے مراد یہ کہ ٹیلی ویژن کے لوگ. اب تو ہم صرف دو تین ٹاپکس کے اراؤنڈ پھرتے ہیں، ساس نے بہو کو ڈانٹا، بھابھی نے ان کو چگلی کر دی، سوری میں بھی اس کا حصہ ہوں، لیکن بزنس از بزنس، اینڈ دس از اے کپ آف ٹی وچ از ایمٹی ناؤ، نو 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 ٹی انسائڈ دس. سو یہ تو اپنی ایک، جن کو شوق ہے وہ کہیں بیٹھے ہوتے ہیں، تھوڑا بہت پڑھ لیتے ہیں، افسوس کی بات یہ. تو بھارت، یہ آگ کا دریا اگر کسی نے نہیں پڑھا تو کیا پڑھا قرۃ العین حیدر کا. بڑے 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 لوگ تھے یہ، اور ان کی لیگ میں کچھ اور ہی طرح کی ایک سینسبلٹی تھی. ہائے کیا کہیں، پچھلے زمانے اچھے تھے یا اس سے پچھلے زمانے اچھے تھے یا اگلے اچھے ہوں گے، کون کس کو یاد کرتا ہے، ہم ان کو یاد کر رہے ہیں، پتہ نہیں کوئی ہمیں یاد کرے گا یا نہیں کرے گا، کیونکہ اب اس دور میں جو بہت تھوڑے ہیں جو ادیب دانشور اس وقت ہمیں نظر آتے ہیں، ہیں بھی تو بیچارے، بل بھرنے میں پریشان ہیں، کسی کا کرایہ نہیں ہے، کسی کا مسئلے اس وقت بھی تھے. یہ دانشور ادیب ٹائپ لوگوں کے پاس پیسہ نہیں ہوتا، وہ اپنی ہی دھن کے پکے ہوتے ہیں، ان کو وہی کرنا ہوتا ہے. ہمارے ابا، پھر بار بار اپنے ابا کا، اس لیے کہ ہم تو اس ایسے گھر میں رہے جو کامریڈ کا گھر تھا، اور بڑی بڑی اچھی نوکریوں کو لات مار دیتے تھے، اور ہم نے اس کے کانسیکوینسز بھگتے، بٹ وی آر ویری پراؤڈ آف ہم. اور ہم مڈل کلاس لوگ تھے، وہ ویسے ان کا محاورہ تھا کہ ہم غریب تھے، تو ہم غریب نہیں تھے. آگے میں نے کسی جاہل ایک اس کا دیکھا تھا تھم نیل کہ ہم تو بڑے غریب تھے. اللہ مجھے معاف کرے، غریبی بری بات نہیں ہے، لیکن غربت سے نفرت کریں، غریبوں سے نہ کریں. ہم غریب نہیں تھے، لیکن ہم بہت اس میں نہیں تھے، اپر کلاس میں نہیں تھے. ہمارے گھر میں ایک گاڑی ہوتی تھی، کبھی نہیں ہوتی تھی، اور ہم بس میں جاتے تھے، اور میں بڑی خوش ہوں، میں بڑی خوش ہوں کہ ہم بس میں جاتے تھے. یہی دن اب تک ہم کھڑے ہیں، وہ بس اسٹاپ سے جانا اور آنا اس نے ہمیں اب تک چلایا ہوا ہے. تو یہ جو لوگ لکھتے ہیں نا، ہائے بشرا انصاری کہہ رہی تھی ہم بڑے غریب تھے، کھسمان اکھاؤ تم، ہم غریب نہیں تھے، ہم مٹی کے مکان میں نہیں رہتے تھے، ہمارے بہت پڑھے لکھے خاندان سے تھے ہم، اور ہم ہر چیز کھاتے تھے. ہمارے گھر میں تو بٹیرے بھی پکتے تھے، تو پتہ نہیں کیا کیا پکتا تھا. ہم شوئیں نہیں مارتے، لیکن ہم ایک ریئلسٹک کہتے ہیں نا میڈیم یوز کرتے ہیں بات کرنے میں، کہ بھائی ہم بہت ہائی کلاس وہ نہیں تھے، مرسیڈیز نہیں تھی ہمارے گھر میں، ہاں لیکن وہ تھی ایک پولش کار، مجھے نام بھی بھول گئے. تو کہنے کی بات یہ ہے کہ چیزیں زندگی میں اہم نہیں ہوتی ہیں، یہ وقت جو ہمیں ملا وہ اہم ہے. کہ ہمارے گھر میں
ایک دیوار کے پیچھے ناصر کاظمی رہتے تھے. ہائے اللہ مجھے تو تمیز ہی نہیں تھی, میں تو اب تک سوچتی ہائے اللہ ناصر کاظمی پیچھے رہتے تھے, میں چھوٹی سی تھی مجھے کیا پتا. ابا کے کوئی دوست ہے شاعر ہیں بیچارے بیمار رہتے ہیں, بس اتنا ہی پتا تھا مجھے. اینی وے اچھا ہاں ایک بات اور, ابھی پچھلے دنوں میں نے کہا کہ معاف کریں لوگوں کو, اور مجھے بہت سی بہنوں نے کہا کہ معاف کرنا اتنا آسان نہیں ہوتا, کہنے سے آپ کہتی رہیں. میں بالکل سچ سمجھتی ہوں آپ کی بات کو, صحیح سمجھتی ہوں. کہنے والے تو بہت کچھ کہتے ہیں اور کہنا بھی چاہیے کہ معاف کر دینا اپنے لیے اچھا ہوتا ہے, اپنے دل سے بوجھ اترتا ہے, اپنے کندھوں سے وزن اترتا ہے. لیکن واقعی جنہوں نے آپ کی زندگیاں تباہ کی ہوتی ہیں, جنہوں نے آپ کا اچھا وقت ویسٹ کیا ہوتا ہے, آپ کو ایکسپلوئٹ کیا ہوتا ہے, آپ کو استعمال کر کے آپ مڈل ایج میں ہوں اور آپ کو دھوکہ ملے, یا آپ کے کوئی بھائی آپ کے ساتھ زیادتی کریں, آپ کا حق مار لیں, یا آپ کے ساتھ بدتمیزی کریں, دل نہیں آتا, ٹھیک نہیں ہوتا. ہم تو ایکٹر ہیں نا, ایکٹنگ کر لیتے ہیں ہنسنے کی بھی, اور بہت سی چیزوں کی ایکٹنگ ہم زندگی بھر کرتے آئیں. لیکن میں یہ کہنا چاہتی ہوں ہم سے اچھی ایکٹرس آپ لوگ ہیں, وہ بہنیں, وہ مائیں, وہ عورتیں جو کہیں بھی وکٹمائز ہوتی ہیں اور پھر وہ اپنے گھروں کی خاطر, اپنے بچوں کی خاطر, خاندانوں کی خاطر مسکراتی ہیں, مینج کرتی ہیں, آنسو پونچھ لیتی ہیں اندر جا کے, وہ ہم سے بڑی ایکٹریس ہیں. ان کو کوئی اوارڈ بھی نہیں ملتا, ریوارڈ بھی نہیں ملتا, شاید کہیں سوری ٹو سے بچے بھی یہ بات اس طرح سے محسوس نہیں کر پاتے, بعد میں وہ پھر یہی کہتے ہیں کہ بھائی سب تو ٹھیک تھا, ہمیں کیا پتا. تو بہرحال آپ صحیح کہہ رہی ہیں, معاف کرنا آسان نہیں ہوتا, لیکن کوشش کر لینے میں کوئی حرج نہیں ہے, شاید آپ کو ہی اچھا لگے. اور جہاں اتنی شدید تکلیفیں کسی نے اٹھائی ہوں تو پھر وہ معافی اللہ پہ چھوڑ دیں, وہی معاف کر سکتے, انسانوں کے بس میں تو ہے نہیں. بھولنا نہیں چاہیے, معاف کر دینا چاہیے, اور اگر نہ کر سکیں اللہ کے حوالے کر دیں, ٹھیک ہے نا. تھینک یو.